أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم الشفا بيوٹی ٹپس میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتاؤں کہ کیسے آپ اپنے چہرے سے بلیک ہیڈز اور وائٹس ہیڈز کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ بلیک ہیڈز کیل مہاسوں اور دانوں کی ہی ایک قسم ہے، لیکن ان پر جو جلد موجود نہیں ہوتی۔ چہرے پر بلیک ہیڈز کا ہو جانا آئلی جلد والے افراد کے لیے عام سی بات ہے، لیکن بعض اوقات نارمل اور خشک جلد کے مالک لوگ بھی اس مسئلے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ خاص طور پر نوجوان افراد اس مسئلے کا زیادہ شکار ہوتے ہیں، کیونکہ ٹین ایج میں آپ کے جسم میں موجود ہارمونز میں تبدیلی آ رہی ہوتی ہے، اور یہ تبدیلی آپ کے چہرے پر بھی اثر انداز ہوتی ہے، جو کہ زیادہ تر دانوں اور بلیک ہیڈز کی صورت میں ہوتی ہے۔ اس کے لیے آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی آسان اور گھریلو ٹوٹکا لے کے آئی ہوں، جس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ اپنے بلیک ہیڈز اور وائٹ ہیڈز ختم کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جن چیزوں کی آپ کو ضرورت ہے وہ میں آپ کو بتاتی چلوں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن بٹن کو کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آپ نے کرنا کچھ یوں ہے، آپ نے لینا ہے ایک کنڈا اور اس کی زردی اور سفیدی آپ نے علیحدہ کر دینی ہے۔ اس کی جو سفیدی ہے یہ میں نے اچھی طرح بلینڈر میں بلینڈ کر دی ہے، یہ بالکل ایک پانی کی طرح ہو گئی، اسے اچھی طرح پھینٹ لیں۔ آپ جب سفیدی کو اچھی طرح پھینٹ لیں، اس کے بعد آپ نے کرنا کچھ یوں ہے، ایک تہہ آپ نے یہ سفیدی کی اپنے چہرے پر اپلائی کرنی ہے۔ برش کی مدد سے اپنے چہرے پر اسے اپلائی کریں۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے ٹیشو پیپر، ٹیشو پیپر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آپ کر کے انہیں بھی اس جو سفیدی آپ نے چہرے پر لگائی ہے اس کے اوپر آپ اسے اپلائی کر دیں، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اپنے فیس پہ۔ اگر پورے فیس پہ بلیک ہیڈز وائٹ ہیڈز ہیں تو پورے پہ لگا دیں، اگر جہاں جہاں آپ کو ضرورت ہے آپ وہاں وہاں لگا دیں۔ اس کے بعد پھر اس کی آپ ایک تہہ لگائیں سفیدی کی، اس کے بعد پھر ایک تہہ آپ لگائیں ٹیشو کی۔ تقریباً دو سے تین تہیں جو آپ اسے ایسے ہی لگائیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ دونوں کی لگا دیں۔ اس کے بعد اسے خشک ہونے دیں۔ خشک ہونے کے بعد اسے آرام سے اپنے چہرے سے اتار لیں اور کوئی بھی اچھا سا جو موئسچرائزر آپ یوز کرتے ہیں وہ اپنے چہرے پر اپلائی کر دیں۔ یہ تقریباً آپ نے 15 دن کے بعد یا ہفتے کے بعد آپ نے کرنا ہے۔ آہستہ آہستہ آپ کے چہرے سے بلیک ہیڈز اور وائٹ ہیڈز ختم ہو جائیں گے۔ یہ ٹرائی کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دینا مت بھولیں کہ آپ کو آج کا ٹوٹکا کیسا لگا، کتنا فائدہ ہوا آپ کو اس سے۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، تب تک